خوش آمدید ہارر ورلڈ میں۔ یہ وہ دنیا ہے جہاں خواب حقیقت میں بدل جاتے ہیں اور حقیقت بھیانک خوابوں سے بھی زیادہ ڈراؤنی ہو جاتی ہے۔ یہاں روشنی کا کوئی راستہ نہیں، صرف اندھیروں کی راجدھانی ہے۔ ہر گلی، ہر موڑ ایک پراسرار کہانی سناتا ہے۔ کچھ کہانیاں ماضی میں دفن ہیں اور کچھ آج بھی زندہ ہیں۔ آپ کے آس پاس آپ کو دیکھتی ہوئی کہتے ہیں، جب رات گہری ہو جاتی ہے تو سائے باتیں کرنے لگتے ہیں، کبھی سرگوشیاں اور کبھی چیخیں۔ یہ وہ آوازیں ہیں جنہیں سننے کی ہمت ہر کسی میں نہیں ہوتی۔ یہاں آپ کو ملیں گے سنسان محلوں کے قصے، بھٹکی ہوئی روحوں کی داستانیں، اندیکھے سایوں کا خوف اور وہ سچ جنہیں سن کر آپ کی روح کانپ اٹھے گی۔ لیکن یاد رکھیں، ہارر ورلڈ میں قدم رکھنا آسان ہے، مگر یہاں سے نکلنا تقریباً ناممکن، کیونکہ ایک بار آپ نے سننا شروع کر دیا تو یہ کہانیاں آپ کا کبھی پیچھا نہیں چھوڑیں گی۔ تو اگر آپ میں ہمت ہے تو ہمارے ساتھ چلیں اندھیروں کے اس سفر میں، جہاں ڈر اور بس شروع ہونے والا ہے۔